रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं राना और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अच्छा जी, आज की तारीख़ में क्या हो रहा है? आज की तारीख़ में मेहदी काज़मी साहब और उनकी फ़ैमिली की मुलाकात होगी जी। शेल्टर होम में मौजूद मग़विया ज़हरा काज़मी के साथ अपनी बच्ची के साथ मुलाकात करेंगे और ये आज इनकी तीसरी मुलाकात है बच्ची के साथ, ठीक है जी। अच्छा जी, इस मुलाकात के अंदर सुनने में आ रहा है कि आज शायद उनके घर का एक मेंबर और इजाफ़ी हो सकता है। वो शायद या तो नानी हो सकती हैं या ख़ाला हो सकती हैं, जो कि साथ जाएं और बच्ची से मुलाकात करके आएँ। अभी तक जो सुनने में आया है, कोई अभी तक कंफर्म न्यूज़ नहीं है कि नानी और ख़ाला को मुलाकात का इजाज़त मिली है, मगर ये सुनने में आया कि एक पर्सन की इजाज़त मिली है और फैमिली मेम्बर्स में। तो ज़ाहिर है बच्ची से जो उनके कनेक्टेड लोग होते हैं, क्योंकि बच्ची शुरू से ही अपने ननियाल के साथ साथ रही है, तो अगर मुलाकात की इजाज़त दी जाती है फैमिली के किसी और मेंबर को भी, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। वरना वही बहनें, दोनों बहनें मदर और मेहदी साहब और सैमा भाभी ये ज़रूर जाएंगी और मुलाकात करेंगे। अच्छा जी, इन मुलाकातों से इस केस पे कितना असर पड़ेगा? इन मुलाकातों से ज़हरा काज़मी के मुलाकात अपने पेरेंट्स के साथ होने से ज़हीर गैंग क्यों परेशान है और ज़हीर गैंग की जो है नई हिकमत अमली क्या शुरू हो चुकी है? देखिए, इन ज़हीर अपने मुँह से कुछ नहीं कहता, वो कभी भी मीडिया के सामने नहीं आता। बकौल अदालतों में दोनों भाई आते हैं, मगर उन्होंने सिवाय ज़हरीली मुस्कुराहट पास करने के या नज़रें झुका के गुज़र जाने के या विक्ट्री के निशान बना के, इन्होंने आज तक कभी मीडिया से बात नहीं किया। ऐसा नहीं है कि वहाँ मौजूद ये जो इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये यूट्यूबर्स या ये जो रिपोर्टर्स हैं जो मेहदी साहब के साइट लेते हैं, वो दूसरी तरफ की जो है वो बातें नहीं चलाते, ये ख़ुद देते नहीं हैं। कितनी दफ़ा ऐसा हुआ रिपोर्टर्स ने आकर बातें करने की कोशिश की और पूछा कि आपका नुक्ता नज़र ये क्या, मगर ये खामोशी के साथ वहाँ से गुजर जाते। इसका मतलब है ये इग्नोर करते हैं, ये जवाब, ये बात करना नहीं चाहते, ठीक है। अब इनकी ज़बान है किसके पास? ये कौन लोग इनकी ज़बान बोलते हैं वो आपको पता है। वो यूट्यूब के ऊपर एक ग्रुप ज़ुनैरा और उसका एक ग्रुप है जिसको इन्होंने बिठाया हुआ है और वो केस के एंड होने तक यहाँ पर लोगों को मिसअंडरस्टैंडिंग करवाते रहेंगे, गलत चीज़ें आप तक पहुँचाते रहेंगे। इन्होंने पहले दिन से जो चीज़ें की, जो इनका रिसेंटली जो इनका चल रहा है लाइव सेशन के अंदर और जो इसके अंदर, क्योंकि उसी के थ्रू हमें पता चलता है कि ये इनकी नेक्स्ट प्लानिंग क्या होने लगी है। तो हमें इनके ऊपर भी एक नज़र रखनी पड़ती है कि ये क्या क्या कह रहे हैं और क्यों कह रहे हैं, उसका मंज़र पे क्या ताल्लुक़ हो सकता है। इन्होंने रिसेंटली एक और बात कही, इन्होंने फिर से फ़िरका वारियत की आग लगाई और जो पहले दिन से ही लगा रहे हैं। पहले दिन से इनका काम है कि फ़िरका वारियत की बात करते आए हैं। इन्होंने हमेशा कहा कि शैला रज़ा के फ़िरके के हैं मेहदी काज़मी साहब, इसलिए उन्होंने उनका साथ दिया। फिर इन्होंने कहा कि 100 लोगों को लेकर गए मेहदी साहब और उन्होंने बिलावल भुट्टो हाउस में जाकर जो है वो बात की। फिर वही एक फ़िरका वारियत पे जब इनकी दाल नहीं गली और इस केस के अंदर फ़िरका वारियत से बढ़ के लोगों ने साथ दिया एज़ अ पाकिस्तानी, एज़ अ मुस्लिम होने के नाते। हत्ता कि नॉन मुस्लिम्स जो थे इंडिया में, जो बहुत सारे लोग थे कम्युनिटी के, वो भी इस केस में शामिल हुए, क्योंकि उनको भी लगा कि ये बड़ी नाइंसाफ़ी हुई किसी बाप के साथ कि उसके डॉक्यूमेंट्स को रिजेक्ट कर दिया गया, उसको उसकी बच्ची से नहीं मिलने दिया गया, इतने अरसे 6 महीने माँ बाप से दूर रखा गया। उसकी वजह से नेचुरल तौर पर एक लोगों की हमदर्दी, मोहब्बत मेहदी साहब के साथ जुड़ गई। अब यहाँ इन्होंने फ़िरका वारियत की आग फैलाई और कोशिश की कि लोगों को समझाया जाए कि एक फ़िरके की लड़की है और उस फ़िरके की लड़की है जिसको आपको पता है कि पाकिस्तान में या और जगह पे क्या कहा जाता है, तो इससे दूर हट जाए। इन्होंने अपने लाइव सेशन में बाकायदा फ़िरका वारियत की आग लगाई, लोगों को रोका, मुँह से रोका, ऐसी-ऐसी बातें कहीं कि लोग फ़िरका वारियत की लपेट में आ जाएँ, मगर ये उस रब का करम है कि उसने इस आग को फैलने नहीं दिया और लोग फ़िरका वारियत की तरफ नहीं गए। फिर जब बात होते वहाँ तक पहुँच गई, अब जो बता रही हूँ आपको रिसेंटली बात, कि जब बच्ची के डॉक्टर्स की बात आई और अदालत ने हुक्म दिया कि बच्ची के पेरेंट्स से मुलाकात के साथ-साथ बच्ची की ज़हनी जो सोच है या ज़हनी हालत, हेल्थ कैसी है, उसको पता लगाने के लिए कुछ साइकियाट्रिस्ट को जो है वो मुख्तस किया गया और कहा गया कि आप बच्ची के साथ सेशन कीजिए और पता कीजिए बच्ची किस ट्रॉमा में है, ये बच्ची वाक़ई से ज़हनी तौर पर हेल्दी है, ये क्या सोचती है। उसके ऊपर इन्होंने अपने लाइव सेशन में कहा कि ऐसी डॉक्टर, ये मैं आपको कुछ पुरानी बातें बता रही हूँ, जब ये फ़ातिमा रियाज़ वाला मामला नहीं हुआ था।
تو انہوں نے کہا کہ ایسی ڈاکٹر انہوں نے اپوائنٹ کرنی ہے جو کہ شیعہ ہوں گی، جو اہل تشیع مسلک سے تعلق رکھتی ہوں گی، اور ظاہر سی بات ہے جب مسلک ایک ہوگا تو وہ جھکیں گی۔ یہ رپورٹ جو ہے اس کالے کوے کی ہے، یہ اس کالے کوے نے یہ انکشافات کیے تھے جس کے نہ سر ہوتا ہے نہ پیر ہوتا ہے، وہ خود کا پورا جو ہے نا وہ جھوٹ کے پانی کے اندر ڈوبا ہوا ہے، اور جھوٹ بولتا ہے، نہ کوئی اس کے پاس پروف ہوتا ہے، نہ کوئی ایسی مطلب عجیب منطق کی باتیں۔ حتیٰ کہ انہوں نے اس کیس کے جو وکیل صاحب تھے جبران ناصر صاحب، ان کے اوپر بھی قادیانی کا لیبل لگایا، باقاعدہ انہوں نے اپنی ویڈیوز بنائیں، باقاعدہ انہوں نے اس کے اوپر پوائنٹ آؤٹ کیا اور کہا کہ یہ قادیانی ہے، یہ بندہ مسلمان نہیں ہے، اس کا قادیانی فرقے سے تعلق ہے۔ جبکہ یہاں پر ہمیں کسی کی بھی ذات پات کو نہیں دیکھنا، کوئی بھی اگر کر رہا ہے وہ پروفیشنل طور پر ایک وکیل ہے، وہ اپنا کام کر رہے ہیں، ایک ایڈوکیٹ ہے، بھائی وہ اپنا کام کر رہے ہیں نا، یہاں پر آپ کو فرقہ واریت کہاں سے آ گئی؟ اچھا، انہوں نے کہا کہ بھئی ایسی نفسیاتی ڈاکٹر لائیں گے جو کہ اہل تشیع فرقے سے تعلق رکھتی ہوں گی، اور اس کے بعد جب آپ نے دیکھا کہ اس ڈاکٹر نے کیا کیا کارنامے کی، کیا کیا چیزیں کی، اور اس کے بعد انہوں نے ایک انٹرویو دیا جس کے اندر انہوں نے معافی بھی مانگی، فاطمہ ریاض کی بات کریں، انہوں نے معافی بھی مانگی اور کہا کہ میرا تعلق اہل سنت سے ہے، میں اہل تشیع سے نہیں ہوں۔ یہ ان کے منہ پہ وہ چپیڑ تھا جو اس جھوٹے کالے کوے نے جو رپورٹیں بنا کر دی تھی، اس کے منہ پر بھی پڑی اور اس کی ٹیم کے منہ پر بھی پڑی۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں نے شیلا رضا صاحب ایسے کہا تھا، میں نے ویسے کہا تھا، مطلب اس کو ایک ٹاسک دیا گیا تھا، اس کو ٹاسک یہ دیا گیا تھا کہ اس جج صاحب کو بس یہ کسی بھی طرح اتنا تنگ کرنا ہے کہ اس کیس سے ہٹ جائیں، اور یہی ہوا۔ انہوں نے اپنا حصے کا کام فل کیا اور انہوں نے وہی کیا جو ان کو کام دیا گیا تھا۔ انہوں نے اپنی ذہنی حالت خراب بتا کر جو ہے وہ اس کیس کو اتنا خراب کیا، اتنا اس جج صاحب کو تنگ کیا کہ وہ جیسی وہاں سے ہٹے، صلاح الدین پنور صاحب کی بات کر رہی تو فوراً ہی وہ صحیح ہو گئی، معافی بھی مانگ لی، اور انہوں نے جو ان کے اوپر چیزیں تھیں، مجھے نہیں لگتا کہ سسپینڈ رہیں گی، مجھے لگتا ہے واپس ان کو جاب پر بھی رکھ لیا جائے گا کیونکہ ان کا ٹاسک ہو گیا کمپلیٹ۔ اب نیا کیا ہونے لگا ہے؟ اب دیکھیں بہت ساری اطلاعات ایسی آ رہی ہیں، یہ میں اس لیے نہیں بتا رہی کیونکہ دیکھیں میرے پاس ثبوت نہیں ہے، اور کچھ چیزیں پروف کے بغیر بتائی جانا جو ہے نا پھر مجھے پسند نہیں آتی۔ ہوا یہ کہ کچھ ہمارے جاننے والے جو کہ پنجاب میں رہتے ہیں، انہوں نے باقاعدہ طور پہ مارکیٹ میں جو ہے وہ نور بی بی اور شبیر کی بیوی، ان کو بازار میں گھومتے ہوئے دیکھا، اور ان کے ساتھ ایک بچہ بھی تھا۔ تو انہوں نے کہا ہم نے خود دیکھا کہ وہ مارکیٹ میں شاپنگ وغیرہ کر رہی تھیں، کپڑے وغیرہ گروسری وغیرہ کر رہے تھے، تو یہ کون سی پولیس ہے جو ان کو یہ مل نہیں رہی ہیں، جن کو یہ ڈھونڈنے سے نہیں مل رہی؟ یہ وہ انکشاف ہے اور یہ وہ حیرت ناک چیز ہے کہ جس کو سوچ کے آپ ایز اے پاکستانی، ایز اے انسان آپ حیران ہو جاتے ہیں کہ آپ کس جانوروں کے ملک میں رہ رہے ہیں، آپ کس لاقانیت کے ملک میں رہ رہے ہیں، جہاں پر ایک خاتون جس کے 3 سے 4 دفعہ اریسٹ وارنٹ جاری کر دیے گئے، جس کے اوپر عدالتیں کہہ رہی ہیں کہ کسی بھی طور پر ان کو گرفتار کیا جائے، پکڑ کے لائے، پولیس کہتی ہے ہم نے ان کے گھروں پہ چھاپے مارے، ہم نے وہ جہاں جہاں مل سکتی تھی وہاں چھاپے، مگر ہمیں نہیں ملی، مگر لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو مارکیٹوں میں گھوم رہی ہیں، لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ تو اپنے بیٹھی ہوئی ہیں۔ تو یہ عجیب تماشا ہے، عجیب معاملات ہیں، اس کو کون سالو کرے گا؟ یہ سندھ پولیس کیا کر رہی ہے، پنجاب پولیس کیا کر رہی ہے؟ حیرت ہوتی ہے سارے معاملات دیکھ کے، اتنا سینسٹیو کیس ہے، اتنا کوئی نازک کیس ہے، کسی بچی کی زندگی کے معاملات ہے، کسی بچی، ایک فیملی ہے پاکستان کی جن کی بچی شیلٹر ہوم میں بیٹھی ہوئی ہے، وہ گھرگوں ہوئے ہیں، پریشان ہیں، ان کی پوری زندگیاں رک گئی ہیں۔ آپ سوچیں ان کی اپنی لائف ختم ہو چکی ہے، وہ کچھ اور کر نہیں سکتے، گھر میں کوئی خوشی نہیں کر سکتے، گھر میں کوئی غم نہیں کر سکتے، کہیں آنا جانے کا دل نہیں کرتا کہ ان کی بچی شیلٹر ہوم میں بیٹھی ہے، مگر یہاں ہماری پولیس کیا کر رہی ہے؟ وہ ایک نور بی بی کو گرفتار نہیں کر سکی ہے۔ یہ وہ لمحہ فکریہ ہے، وہ سوالات ہیں جو ہم اٹھاتے ہیں، آخر ان کی گرفتاری کیوں نہیں ہوتی؟ پھر کہتے ہیں کہ ان کے پیچھے کوئی پشت پہ کوئی نہیں ہے، یہ سمپل سے لوگ ہیں، معصوم یتیم بیوہ لوگ ہیں۔ تو آپ بتا دیں کیسے؟ پاکستان کے قانون عدلیہ کا آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں، پھر حیرت ہے یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک بندہ گھومتا پھر رہا ہے اور پولیس کہہ رہی ہے ہمیں وہ مل نہیں رہے؟ بڑی سوچنے والی بات ہے۔ عدالتوں سے یہ نہیں ڈر رہے ہیں، یہ ججز صاحب سے نہیں ڈرتے، یہ اپنی مرضی کے کام کر رہے ہیں، اپنی مرضی کی چیزیں یہ لا کے عدالتوں میں پیش کرتے ہیں، اور پھر اس کے بعد کہتے ہیں کہ ہم پیسے لیتے ہیں، ہمارے اکاؤنٹس میں ڈالر آتے ہیں اور ہمیں لوگ سپورٹ کرتے ہیں۔ مجھے حیرت ہوتی ہے اس سارے جھوٹ اور پلندڑے پر۔ اگلی ویڈیو ضرور دیکھیے گا، کچھ حقائق ہیں نور بی بی کے اور خرم رائے خرم کے حوالے سے، وہ بھی آپ کے سامنے شیئر کریں گے انشاءاللہ۔ اور مجھے دیں اجازت، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔